انشاءاللہ ہم بلوچستان کے لیے پاکستان کے لیے ہر ہمیشہ ہماری فیملی نے قربانیاں دی ہے لیکن جن ان بزدلوں کو میں بتا دینا چاہتا ہوں کہ آج بھی میں خربوئی کی پہاڑ کی طرح کھڑا ہوں تم لوگوں کے سامنے سردار اللہ کا اور اس کے اختلافات کس وجہ سے ہے اس کا بیٹا تھرو کا خیبشمری کا بیٹا بالاچمری ہارٹ اٹیک سے افغانستان میں مارا گیا تم بلاؤ اپنے بیٹے کو ہیرو کو ہیر گیار گردی اس نے شروع کیا ہوا ہے بلاؤ تم نے تو اپنا دھندا شروع کیا ہوا ہے یہاں ہمارے غریب لوگوں کو اکساتے ہو ہمارے غریبوں کو یہاں چند پیسوں کے لیے را سے جو ہے انڈیا سے چند پیسے لے کے جو ہے ہمارے لوگوں کو مرواتے ہو اور خود جو ہے اپنے بیٹوں کو تم نے عالیشان اس میں بٹھایا ہوا ہے بنگلوں میں ہیر بیار مری انٹرویو اس میں کہتا ہے اپنے انٹرویو میں کہتا ہے کہ کیا میں پاکستان آ کے بلوچستان آ کے مرنے کے لیے آؤں شرم آنی چاہیے تم کو شرم آنی چاہیے تم یہ کہتے ہو کہ میں مرنے کے لیے کیوں ہمارے بچوں کو ان کو گمراہ کر کے مروا رہے ہو تم ہمارے بچوں کو کیوں گمراہ کر رہے ہو میدان میں کمانڈر وہ ہوتا ہے جو آخری ٹائم تک لڑتا رہتا ہے اور یہاں پر ہمارے بچوں کو گمراہ کر رہا ہے میں آج اس تعزیتی جلسے کے حوالے سے ان بچوں سے اپنے بچوں سے کہتا ہوں کہ وہ ان گمراہ نہ ان کے پروپگنڈا میں نہ آئیں اور آئیں بلوچستان کی ترقی میں ہمارے ساتھ ہاتھ بٹھائیں